अस्सलाम वालेकुम। नावल एडमायरर्स में आप सबको खुश आमदीद। हमारा नावल है यारम, जिसके राइटर हैं सुमेरा हमीद, और हम अपने नावल की तीसरी एपिसोड पढ़ रहे हैं। तो चलें बिला ताखीर हम अपना नावल पढ़ना शुरू करते हैं। खेल तमाशा किताब 10 बार से ज़्यादा लेडी मेहर को सुनाई जा चुकी थी। मास्टर बाली और रजनी ने शटलकॉक में देर तक राज किया था। लेडी मेहर का दिल ही नहीं भरता था इस किताब को सुन सुनकर, और अमरहा को ऐसे याद हो गई थी कि वो आराम से शुरू से आखिर तक तकरीर की तरह इसे सुना सकती थी। 10वीं बार तो अमरहा ने किताब पकड़ने की जहमत ही की थी, वरना किताब तो इसे अजबर हो चुकी थी। फिर अमरहा इन्हें एक मोहब्बत से अफसाने सुनाने लगी। नहीं, इशफाक अहमद के लिखे नहीं, यूनिवर्सिटी में लिखे जाने वाले चलते फिरते अफसाने। साई की तरफ से तो कोई मसला नहीं होगा, लेकिन दीपा गुजरात से है और सुना है इसके खानदान वाले खासी रवायती हैं। इन्हें अगर मालूम हो जाए कि दीपा एक स्याह फाम ईसाई को पसंद करने लगी है तो मुश्किल से ही इसे एक भी दिन यूनी में रहने दे। लेडी मेहर सर हिलाती रही। इन्हें साई की कहानी ने जज्बाती कर दिया था। मुझे तो आलियान की फिक्र होने लगी है तुम्हारी कहानियां सुन सुनकर। अमरहा ने लेडी मेहर को देखकर नजरें चुरा ली। शार्लेट भी आने वाली है, फोन आया था इसका। आलियान भी शायद किसी नमूने को पसंद कर चुका होगा। वो खामोश सी हो गई। आलियान कितना भी इनकार करे मैं जल्द ही इसकी शादी कर दूंगी। वो कहता है कामयाब बिजनेसमैन बन जाऊंगा तो सोचूंगा, लेकिन तब तक शायद मैं देख न सकूं। मुझे इनकार तो नहीं करेगा, लेकिन मैं जबरदस्ती नहीं करना चाहती। आप इससे बहुत प्यार करती हैं ना? नहीं, वो मुझसे बहुत प्यार करता है। इसकी मोहब्बत मुझे हैरान कर देती है। मैंने 1 साल पहले इसे मना किया था कि मुझसे पूछे बगैर घर ना आया करे। देख लो, मेरी सालगिरह के अलावा वो कभी मुझसे पूछे बगैर घर नहीं आता। वो कुछ ना कहे मुझसे, मेरे लिए कुछ खास ना करे। मुझे खबर हो जाती है कि मेरे 10 बच्चों में से सबसे ज्यादा मुझसे वो मोहब्बत करता है। दूसरे बच्चे एहसान मंद होकर अकीदत में मुझसे मोहब्बत करते हैं, लेकिन जब पहली बार मैंने इसे गोद में बिठाया और इसकी रोती हुई आंखों को चूमा तो वो ऐसे मेरे सीने से लग गया जैसे मुझ में समा जाएगा। वो मुझसे बार बार पूछता, मैं इसे छोड़कर तो नहीं जाऊंगी। इसकी माँ के बाद मैं दूसरी औरत हूँ जिससे वो बेतहाशा मोहब्बत करता है, और मुझे यकीन है तीसरी औरत इसकी बीवी होगी जिस पर वो कुर्बान ही हो जाएगा। आलियान बहुत समझदार है, लेकिन बाज मामलात में वो बहुत शिद्दत पसंद भी है। आलियान के माँ बाप, खानदान। इसने हिम्मत करके पूछा। एक बार पहले भी इसने ये हिम्मत की थी और लेडी मेहर ने कहा था कि वो अपने बच्चों के माजी के बारे में इनके अलावा किसी और से बात करना नहीं चाहती। ये बहुत हसास मामला है। तुम आलियान की दोस्त हो अमरहा, लेकिन ये गलती कभी ना करना इससे इसके माजी के बारे में पूछने की। एक बार मैंने कोशिश की थी, इसने मुझसे दरख्वास्त की थी कि मैं इस बारे में कभी बात ना करूं। वो तकलीफ से गुजरना नहीं चाहता। इतने से जिक्र पर वो कई दिन गुमसुम रहा था। एक दिन वो ठीक हो जाएगा, मैं जानती हूँ। हर दुख और सदमे के भरने का अपना एक अलग वक्त और अंदाज होता है। मेरे लिए तो यही काफ़ी है कि वो अपनी ज़िंदगी में खुशबाश है। बहुत मुश्किल से मैंने इसे ठीक किया था। जब तक वो और ठीक ना हो जाए मैं और किसी को इसे तकलीफ नहीं देने दूंगी, चाहे वो कोई भी हो। खानदान के नाम पर इसके पास सिर्फ एक माँ थी जो जवानी में ही मर गई। अब मैं हूँ इसका खानदान, इसलिए मुझे ये डर लगा रहता है कि वो किसी एशियाई लड़की को पसंद ना कर ले। जात पात और खानदान ये सब एशियाई लोगों के लिए बहुत अहम होता है। 1 साल पहले यूनी में आलियान का एक दोस्त बना था, पाकिस्तान से था। अच्छा दोस्त था इसका, लेकिन जब इसे मालूम हुआ आलियान की माँ एक ईसाई औरत थी तो इसने आहिस्ता आहिस्ता आलियान से ताल्लुक ही ख़त्म कर लिया। कहाँ वो आलियान को अपनी ज़मीनों और बागों की सैर को बुला रहा था। आलियान बहुत आबदीदा हुआ इस लड़के के सलूक से। ज़माना जाहलियत में जो लोग बुतों की पूजा करते थे, जो मुशरिक थे, फिर मुसलमान हो गए, लेकिन इनमें से बहुत सौ के घर वाले मुसलमान नहीं हुए थे। तो क्या जो मुसलमान हो चुके वो इसलिए काबिल नफरत रहेंगे कि इनके ख़ानदान के लोग अभी भी मुशरिक हैं? जब आलियान छोटा था मैंने इसे बताया था कि इसके कागजात में 2 मज़हब लिखे गए हैं, मुसलमान और ईसाइयत। इसे दोनों मज़ाहिब की तालीम दी गई। मैंने इससे दरख्वास्त की कि वो बालिग होने तक ऐसा कोई काम न करे जो इस्लाम के मुनाफी हो।
اور اس نے میری درخواست مانی۔ میں نے عیسائی بچے بھی پالے ہیں امرہ، لیکن میں نے ان کی مذہبی تعلیم میں کبھی اپنی خود غرضی کو آڑے نہیں آنے دیا۔ میں چاہتی تو سب بچوں کو اسلام قبول کرنے کے لیے کہہ سکتی تھی۔ وہ مجھ سے اتنے متاثر تھے کہ فوراً میری بات مان لیتے۔ وہ مجھے خدا کے بعد کا درجہ دیتے تھے، لیکن میں اپنی ذات میں چھوٹی ہو جاتی۔ میرے 2 بیٹے اسلام کی اسٹڈی کر رہے ہیں۔ اللہ کو منظور ہوا تو وہ اسلام قبول کر لیں گے۔ شارلٹ اور مورگن کبھی غیر مناسب لباس نہیں پہنتی۔ میرے لیے اتنا ہی بہت ہے، میری روایات میں سے کچھ کو انہوں نے اپنایا ہے۔ وہ مجھے وضو کرواتے رہے ہیں۔ میں قرآن پڑھا کرتی تھی تو میرے پاس آ کر بیٹھ جایا کرتے تھے۔ اذان پر خاموش ہو جایا کرتے تھے۔ انہیں یاد ہوتا ہے رمضان کب آئے گا، عید کب ہوگی۔ جو احادیث اور احکام انہیں سنائے ہیں وہ انہیں یاد ہیں۔ دیکھو امرہ، ہم سچی محبت میں سب کچھ کر سکتے ہیں، سب، لیکن تنگ دلی، خود غرضی اور تعصب کو دل سے ختم کرنا ہوتا ہے۔ دل کو صاف کرو، پاک کرو، تو ہی محبت مقدس ہو کر اڑتی ہے۔ جیسے خدائی ہستیوں پر خدائی پیغامات نازل ہوتے ہیں، محبت بھی تو خدائی پیغام ہوتی ہے۔ محبت حساب کتاب سے بری ہوتی ہے۔ دل میں بال برابر فرق بھی ہو تو محبت اپنا رخ بدل لیتی ہے، منہ پھیر لیتی ہے۔ اس کے ابدی قیام کے لیے وجود کو پاکیزہ رکھنا پڑتا ہے۔ امرہ خاموش تھی، اسے خاموش ہی رہنا تھا۔ چند دنوں بعد اس نے ایک سوٹڈ بوٹڈ آدمی کو تیز آواز میں نشست گاہ میں بحث کرتے سنا۔ نشست گاہ کا دروازہ بند تھا، پھر بھی آوازیں باہر آ رہی تھی۔ کون ہے یہ؟ امرہ نے سادنا سے پوچھا۔ معلوم نہیں، 1.5 سال پہلے آیا تھا، کافی بحث کر کے گیا تھا۔ پولیس بلوانی پڑی تھی، بعد میں یہ گھر کے اطراف میں گھومتا پھرتا دیکھا گیا تھا۔ امرہ نے رات کو لیڈی مہر سے پوچھا تو انہوں نے سختی کا ایسا تاثر دیا کہ امرہ معذرت کر کے اٹھائی، یعنی دور رہو اس معاملے سے، اور امرہ دور ہو گئی۔ رات کو وہ اپنے کمرے کی کھڑکی کے پاس بیٹھی پڑھ رہی تھی کہ اس نے آلیان کو دیکھا۔ یہ پہلی بار تھا، اسے دیکھ کر اسے بہت برا لگا۔ اس کی سائیکل کے پیچھے ویرا بیٹھی تھی۔ شٹل کاک کے باہر اسے اتار کر وہ چلا گیا اور وہ ذرا سی لنگڑاتی ہوئی اندر آ گئی۔ کیا ہوا تمہارے پاؤں کو؟ امرہ نے بڑے تنقیدی نظروں سے اس کے پیر کو دیکھا۔ اسے اس کی پیر کی قطن کوئی فکر نہیں تھی۔ سڑک پر گر گئی تھی، ہلکی سی چوٹ آ گئی ہے۔ تمہاری سائیکل کہاں ہے؟ آج تو میں سائیکل پر گئی ہی نہیں، تو تم واپس کیسے آئی ہو؟ ویرا نے بڑے آرام سے اسے دیکھا۔ امرہ، تم نے کھڑکی سے دیکھ تو لیا ہے کہ مجھے آلیان چھوڑ کر گیا ہے۔ امرہ کو خاموش ہونا پڑا۔ یعنی اس کا پاؤں ٹوٹا تو اس نے آلیان سے کہا کہ مجھے گھر چھوڑاؤ رات کے اس وقت، اور وہ بھی آ گیا۔ رات گہری سیاہ ہو گئی اور نیند سے اڑان بھر لی۔ ساری رات آسمان سے سیاہی برستی رہی، سب کچھ اس سیاہی کے لبادے میں ملفوف ہو گیا۔ اس کے لیے اگلی کئی راتیں سونا دوبر ہو گیا۔ اس نے پھر ہمت کی آلیان کے پاس جانے کی، دوبارہ گئی اور اس کی پشت دیکھ کر سہم کر پلٹ آئی۔ وہ آنکھیں جو اسے دیکھ کر جگمگایا کرتی تھی، اب اسے پہچاننے سے بھی انکاری ہو جاتی تو وہ رو سی پڑتی، اور پھر ایک بار وہ اسے پکارنے کی جرت کر بیٹھی۔ آلیان! وہ اپنے کسی دوست کے ساتھ بات کر رہا تھا۔ دوست چلا گیا تو وہ اس کی طرف پلٹا۔ اتنی دیر لگی اسے پلٹنے میں، اس سے اگلی بات نہ ہو سکی، اور گھبرا کر اس نے بیگ میں سے ایک عدد چاکلیٹ اس کے آگے کی۔ یہ لو، میری طرف سے ٹویٹ۔ ایک لمحے کے لیے ہی صحیح، لیکن وہ حیران ہوا۔ میں تمہارے لیے لائی ہوں۔ امرہ نے مسکرانے کی کوشش کی، جبکہ وہ رو دینے کو تھی۔ میں ٹویٹ نہیں لیتا۔ اس نے اپنا رخ موڑ لیا۔ تو مجھے دے دو، میں ابھی بھی لیتی ہوں۔ اس کی پشت سے وہ بولی، آواز کانپ رہی تھی، اور وہ خود بھی۔ آلیان نے ذرا سی گردن موڑ کر اس کی طرف دیکھا۔ وہ لاجواب ہو چکا تھا۔ صرف ایک لہجے کے لیے وہ پرانا آلیان نظر آیا، اور وہ پھر تیزی سے آگے بڑھ گیا، جیسے کسی بھولے بھٹکے انسان نے اسے راستہ پوچھنے کے لیے روکا تھا۔ کتنا کچھ بدل گیا ہے، کتنا کچھ بدل رہا ہے۔ امرہ نے اسے دور تک جاتے دیکھا، اور جب وہ نظر آنا بند ہو گیا تو پلٹ گئی۔ جس وقت وہ پلٹی، اس وقت آلیان نے اسے بہت دور سے خود کو مکمل چھپا کر جاتے دیکھا۔ اسے اس کے پیچھے جانے کی کوئی حاجت نہیں رہی تھی، نہ ہی وہ یہ چاہتا تھا کہ وہ اس کے پیچھے آیا کرے۔ اسے خود کو اس سے دور ہی رکھنا تھا۔ وہ خود کو دور ہی لے گیا تھا، لیکن رات بھر جاگنے کے بعد وہ منہ اندھیرے حال سے نکل گیا تھا۔ گھٹن کا یہ عالم تھا کہ اسے لگتا تھا زمین اور آسمان آپس میں مل رہے ہیں،
اور وہ ان دونوں کے درمیان دب کر مر جائے گا۔ پہلے وہ ہال کے باغ میں آیا، اپنا سانس بحال کرنا چاہا، لیکن ایسا نہ کر سکا اور اسے تیز تیز سڑک پر بھاگنا پڑا۔ ہر چیز اسے خوفزدہ کر رہی تھی، اس کا دم گھونٹ رہی تھی۔ وہ بھاگتا رہا، شہر کے اندر ہو کر بھی شہر سے دور نکل گیا۔ اگر وہ کسی سے بھاگ رہا تھا تو وہ کسی اس کے اندر تھا، اور اس کسی کو وہ اپنے ساتھ لیے بھاگ رہا تھا۔ وہ کسی ایک مارگریٹ تھی، ایک ولید البشر، ایک سسکیاں بھرتا ہوا، ایک دھتکارتا ہوا۔ وہ لوگوں سے سجا میدان حشر تھا اور ہر طرف خون ہی خون تھا۔ مارگریٹ کی معصومیت کا، شدت کا، عقیدت کا، محبت کا۔ آخری چیز کوڑیوں کے مقابل دوسرے پلڑے میں رکھی گئی تھی اور بے وزن رہی تھی۔ اس وقت اسے اپنی ذات سمیت دنیا کے کسی عجوبے میں دلچسپی نہ رہی تھی۔ اسے کسی عروج، کسی کامیابی، کسی زندگی کی چاہ نہ رہی۔ اپنی ذات کی حکمرانی میں اس نے ایک غلام کی حیثیت اختیار کر لی۔ نئے جہانوں کی دریافت کے خواب پست ہوئے۔ یہ خیال ہی سے دیوانگی لگا کہ اب وہ پہلے کی طرح ٹھیک ٹھیک زندہ رہ سکے گا۔ اس پر ہر خیال گراں گزرا سوائے موت کے خیال سے۔ اس پر وارد ہونے والی چیزوں میں آگے بھی موت رہی اور پیچھے بھی، اول بھی آخر بھی، ضروری بھی اور اشد بھی۔ وہی سب اس کے ساتھ ہونے لگا جو مارگریٹ کے ساتھ ہوا تھا۔ اپنے بیٹے سے بے تحاشا محبت کے باوجود وہ اس کے لیے زندہ نہ رہ سکی، اور ولید البشر کے ساتھ نفرت کے باوجود وہ اس کے لیے مر گئی۔ اس میں قصور مارگریٹ کا نہیں تھا، اس میں قصور اس درِ فنا کا تھا جو محبت کی مٹھی میں بند ملتا ہے۔ ایک ہی رات میں یہ درِ فنا اس کے وجود کی سپی میں آن برا جمان ہوا، اور وہ اس کیفیت میں آ گیا جس میں پل سے چھلانگ لگائی جاتی ہے، کن پٹی پر پستول رکھ دی جاتی ہے اور ٹریگر دبانے میں تامل نہیں کیا جاتا، یا سر کے بالوں کو مٹھیوں میں جکڑ کر در و دیوار سے ٹکریں ماری جاتی ہیں اور دل کے مقام پر مکے مارے جاتے ہیں۔ یہ نقطہ فنا ہوتا ہے، بس مٹ جانے کی خواہش اس کا آغاز ہوتا ہے۔ وہ قبرستان مارگریٹ کے پاس بھی گیا تھا۔ وہ وہاں مارگریٹ کے مرنے کے بعد پہلی دفعہ خود چل کر گیا تھا۔ کڈز سینٹر میں بچوں کے قبرستان جانے کا انتظام کیا جاتا تھا، لیکن وہ سختی سے انکار کر دیا کرتا تھا۔ اسے مارگریٹ کے پاس نہیں جانا تھا جو اب تابوت میں تھی۔ کیا تھا اگر وہ اس ایک کمرے کے تابوت میں خود کو زندہ مردہ رکھنے پر قدرت رکھ لیتی۔ اب وہ اس کے پاس آیا تھا تو اس کے ہاتھ میں پھول نہیں تھے، آنکھوں میں آنسو بہت تھے۔ مارگریٹ کی قبر کو مسلتے ہتھیلی کے ساتھ اس کے اپنے اندر سے کچھ گوشت دھیمی آنچ پر جلنے کی بساط آنے لگی۔ اس نے خود کو سونگا، پاگلوں کی طرح سونگا۔ وہ تو مارگریٹ بن رہا تھا۔ اسے خوف آیا، وہ وہاں سے بھاگا۔ اسے مارگریٹ تو نہیں بننا تھا، جبکہ وہ مارگریٹ ہی بن رہا تھا۔ یعنی وہ مارگریٹ سے ملنے نہیں، اس کے تابوت میں جگہ لینے گیا تھا۔ وہ مانچسٹر سے دور ہو گیا تھا۔ اس نے زمین کی حدوں سے نکل جانا چاہا۔ وہ بے سمت سفر کرتا رہا۔ وہ ایک ہی ٹرین میں ایک ہی نشست پر دن بھر رات بھر بیٹھا رہتا۔ وہ کسی بھی ایک شہر کی ایک سڑک پر کروڑوں بار چکراتا رہتا، چابی کے گڈے کی طرح۔ چلتا تو چلتا ہی رہتا، رکنا فراموش کر دیتا، بیٹھتا تو صدیاں گزار دیتا۔ وہ فیصلے کی کیفیت میں تھا، نہ نتیجے کی۔ وہ آر تھا نہ پار، بس وہ گم ہو چکا اور خود کو ڈھونڈنے کی رتی برابر کوشش نہ کرتا ہوا عالیان تھا، جیسے اس پر سب آشکار ہو چکا تھا اور وہ سب سے انجان بھی تھا۔ دیکھو میں کود جاؤں گی ولید، ہاں میں کود ہی جاؤں گی، آ کر مجھے روک لو میں کود رہی ہوں، آؤ ولید آ جاؤ۔ آخری سفر سے پہلے آخری جملوں میں ایک جملہ یہ بھی تھا۔ وہ سہم کر مارگریٹ سے لپٹ جاتا کہ وہ اٹھ کر بھاگ نہ جائے اور کود نہ جائے، اور وہ زندگی کے اس طرف کود ہی گئی، اور زندگی کے اس طرف اس کا بیٹا تھا، لندن برج پر۔ مارگریٹ کو لندن برج پسند تھا، ان دونوں کی آخری تصویر وہیں لی گئی تھی۔ کود جانے کا خیال اس کے ذہن میں بھاگ دوڑ رہا تھا۔ وہ ایک بینچ پر بیٹھا تھا۔ تم یہاں بیٹھو، میں تمہارے کھانے کے لیے کچھ لاتی ہوں۔ ایک افریقی عورت کی مشقت زدہ تھکی ہوئی آواز آئی۔ وہ ایک 8 سالہ بچے کو اس کے پاس بٹھا کر خود چلی گئی۔ بچہ لاغر اور بیمار سا تھا۔ ماں کو دور جاتے دیکھنے کے بعد اس نے اپنے قریب رکھے تھیلے کو کھولا اور اس میں سے کس قدر عقیدت سے 3 گھوڑوں کا گول گول گھومنے والا کھلونا نکالا۔
खिलौना काफी खस्ता हाल और टूटा फूटा सा था। बच्चे ने उंगली को एक घोड़े की अगली टांगों में फंसाकर इसे गोल घुमा दिया। घोड़े आगे पीछे भागने लगे। घोड़े की टापों और हिनहिनाने की आवाजें खिलौने में से निकलने लगी। बच्चा ऐसे मुस्कुराने लगा जैसे इनमें से एक घोड़े पे वो खुद सवार हो, सबसे आगे वाले पर। घोड़ों के साथ इसकी मुस्कुराहट दौड़ने लगी। बच्चे के नन्हे से कहकहे ने आलियान को मुतवज्जा किया, फिर इसकी जानदार मुस्कुराहट ने। बच्चा सारी दुनिया से बेनियाज घोड़ों को दौड़ा रहा था। तुम इन्हें दौड़ाना चाहते हो? बच्चे ने अजनबी नजरें खुद पर महसूस करके इसे अपना खजाना इस्तेमाल कर लेने की इजाजत देनी चाहिए। ये देखो, ये ऐसे चलता है। इसने घोड़े की अगली टांगों को पकड़ के घुमाया। और सुनो, इसकी आवाजें कितनी प्यारी हैं। मैंने कभी इतनी प्यारी आवाजें नहीं सुनी। तुमने भी नहीं सुनी होंगी। खिलौना इसने आलियान के करीब किया और ये सब करते हुए ऐसे पुरजोश सा था कि एक अजनबी इसके खिलौने से मुतासिर हो चुका था। आलियान ने इस बच्चे को ऐसे देखा कि इन दिनों वो हर चेहरे को ऐसे देखता था कि ये सब क्यों जिंदा है, क्या इन्हें नहीं मरना? इसी पल इसके अंदर किसी कुव्वत ने इसे उकसाया कि वो इस बच्चे से मुकालमा करे और फिर इस मुकालमे पर वो खुद को आर या पार करे। ये कुव्वत इतनी शिद्दत से इसके अंदर जागी कि इतने दिनों से एक लफ्ज भी मुंह से ना निकलने की जहमत करते आलियान ने खुद को बोलते पाया। इसने बच्चे के हाथ से खिलौना ले लिया। ये तो टूटा हुआ है, इसने कदरे सफाकी से कहा। बच्चे का चेहरा फीका पड़ा और इसे अपनी प्यारी चीज के लिए ऐसे कलमात पर सदमा पहुंचा। नहीं, ये बिल्कुल ठीक है, इसने इस अंदाज से कहा कि दुनिया का कोई इंसान इसे झुटला नहीं सकता था। देखो, इस घोड़े की दुम नहीं है, इस वाले का सर नहीं है और इस घुड़सवार का बाजू टूटा हुआ है। इस बात से इसे और सदमा मिला, लेकिन इसने ऐसा अंदाज अपना लिया कि वो इस बात के खिलाफ भी डट कर दिखा सकता है। इससे फर्क नहीं पड़ता, ये घोड़े फिर भी दौड़ते हैं। इसने इस अंदाज में हंस कर कहा जैसे वो आलियान पागल हो। आलियान पागल ही था, वो बच्चे की बात पर सुन हो गया। इससे फर्क नहीं पड़ता, ये घोड़े फिर भी दौड़ते हैं। ये गूंज इसके कानों के पर्दों से कहीं अंदर आ गई, बहुत दूर तक। बच्चे ने जो फलसफा अपना रखा था वो फलसफियों के बस की बात न थी। अगर इन सब घोड़ों की टांगे टूट जाएं, सर भी, और सब घुड़सवार मर जाएं, तो इसकी आवाज कांप रही थी। ये फिर भी दौड़ेंगे, मैं इन्हें दौड़ा लूंगा और घुड़सवारों को मरने नहीं दूंगा। बच्चे ने इनकलाब बर्पा कर देने वाले इनकलाबी से अंदाज में हाथ की मुट्ठी को हवा में लहरा कर कहा, ये देखो। इसने एक घुड़सवार पर उंगली रखी। ये टूटकर गिर चुका था, तुम्हारी जुबान में यह मर चुका था। मैंने इसे घोड़े के पीठ पर रख कर बांध दिया। तुम गौर करोगे तो भी तुम्हें वो बारीक मजबूत धागा दिखाई नहीं देगा जिससे मैंने इस घुड़सवार को बांधा है। करो गौर, ढूंढो धागा। आलियान ने गौर किया, वो धागे को नहीं ढूंढ सका। बच्चा इस मामले में अपने फन की बुलंदियों पर रहा था। मैंने कहा ना, मैं घुड़सवारों को मरने नहीं दूंगा, मैं इन्हें जिंदा रखना जानता हूँ। ये घोड़े की पीठ पर हमेशा मौजूद रहेंगे। बच्चे ने आखिरी मार का सर कर लेने वाले सिपा सालार की आवाज की खटक की तरह खनक कर कहा, मैंने कहा ना, मैं घुड़सवारों को मरने नहीं दूंगा, मैं इन्हें जिंदा रखना जानता हूँ। ये फिक्रा आलियान के अंदर आसमान पर निकलने वाली धनक की तरह फैल गया। और इसकी चाबी, ये भी टूटी हुई है। इसके अंदर छुप कर बैठे पुराने आलियान ने दुआ की कि काश बच्चा इसे लाजवाब करते। बच्चे ने फातेह की सरबसजूद होती मुस्कुराहट को अपने होंठों पर सजा लिया। इसकी चाबी है मेरे पास, जो कभी नहीं टूटेगी। ये देखो। इसने वो उंगली जो वो घोड़े की टांगों में अड़स कर इन्हें दौड़ाता रहा था उठाई। ये इसकी चाबी है, मैं हूँ इस खिलौने की चाबी। कहकर इसने घोड़ों को इस अजीम चाबी के जरिए फिर से दौड़ाया और मायूसी के मैदान में उम्मीद के घोड़े दौड़ने लगे। इसने इसे लाजवाब कर दिया था। सिपी ने मुंह खोला और फना को उगल दिया, क्योंकि इंसान पर यह जायज नहीं कि अपने अंदर वो इसे जगह दे। इस आबे फना का चश्मा इस पर हराम किया गया है, हराम तर। एक बच्चा भी जानता है टूटे हुए खिलौने को कैसे चलाया जाएगा। मैं हूँ इसकी चाबी। घुड़सवार मुकाबले के जोश से ललकार उठे। घोड़ों की टापों ने दलदली जंगलों को भी पिछाड़ डाला। इन पर इंसान सवार थे, वो इंसान जो बुज़दिली और कम हिम्मती के समंदरों को भी पाट जाते हैं। घोड़े को गिरने न दो, घुड़सवार को मरने न दो।
अकवाल याद करके जिंदगी गुजारने की कोशिश मार्गरेट को काश कोई ये फलसफा सुना देता और अब वो जिंदा होती और इसका बेटा पुल के दहाने न बैठा होता। जो इंसान रोता है वो आसमानी फरिश्तों को रंजीदा कर देता है। फरिश्ते क्यों रंजीदा होते हैं मामा? इंसान को रोने के लिए नहीं बनाया गया, इस पर अशरफ होने का ताज सजाया गया है। इस ताज को सजाकर इंसान रोएगा तो रंजीदा ही करेगा ना। उन्होंने इंसान की तख्लीक देखी है और वो कैसे फरामोश कर सकते हैं कि इंसान को इल्म व हिकमत अता की गई जो इन्हें नहीं दी गई। अगर इंसान वो मंजर देख ले जब कायनात का रब इसकी तख्लीक करता है और नुत्फे में जान डालता है और इसे परवान चढ़ाता है और लौह पर इसका नाम लिखा जाता है और फरिश्तों को इस बंदे के लिए जिम्मेदारियां सौंपी जाती हैं, तो इंसान सिर्फ और सिर्फ अपने मकसद हयात के लिए जद्दोजहद करे। वो दुख पर सब्र करे, नेमत पर शुक्र करे। वो जिंदगी को बामकसद बनाने को बंदगी जाने। रुतबों में सबसे पहला रुतबा तख्लीक में लाए जाने का होता है और हर तख्लीक पा जाने वाले को इस रुतबे पर फख्र और शुक्र करना चाहिए। मामा मेहर ने इसे गोद में बिठा कर कहा। उसे ये याद था, उसे वो भूल गया था, तो ही इस हालत में यहाँ बैठा था। जिंदगी में जो जज्बा आपको बर्बाद करने लगे, इस जज्बे से दूर हो जाएं, क्योंकि इंसान को ये नहीं भूलना चाहिए कि इसकी तख्लीक का फैसला खुदा ने किया है। वो अपना खुदा खुद नहीं बन सकता, वो खुद को बर्बाद नहीं कर सकता। बच्चे की पेशानी चूम कर आलियान वहां से उठ आया। इसे मार्गरेट नहीं बनना था। इसके पीछे बच्चा घोड़े दौड़ा रहा था, साज बजा रहा था, क्योंकि इस खिलौने की चाबी वो खुद था और वो घुड़सवार इस वक्त तक नहीं गिरकर मरेंगे जब तक वो चाबी सलामत थी। जिंदगी खेल नहीं है, जिंदगी मैदान है, अबद का मैदान, और अबद की जिंदगी के लिए घोड़े गिरने ना दे, घुड़सवार को मरने ना दे। ये फर्ज है, वरना इंसान अशरफ होने का शर्फ खो देगा। ये हकीकत है। वो मैनचेस्टर वापस आया तो रात हो चुकी थी। वो अपने जॉब पर हार्ड रॉक आ गया। मुझसे कुछ न पूछना। कॉरल ने इसकी आकर गर्दन दबोच ली थी। दोबारा ऐसे गायब ना होना, इसे घूंसा जड़ कर इसने चिल्ला कर कहा था। और आज रात को कॉरल इसे जबरदस्ती सड़क पर घसीट लाया था। दोनों मटर गश्त करने लगे। आते हुए कॉरल एक हॉल मेट का पिज्जा उठा लाया था, जो वो जरा सी देर के लिए इधर उधर हो गया था। तुम्हारा कब तक ठीक होने का इरादा है? पिज्जा को सूंघ सूंघ कर खाते इसने भरे हुए मुंह से पूछा। मैं ठीक हूँ। तुम अपने ठीक होने के बारे में मुझसे ज्यादा नहीं जान सकते। जब तुम छोटे थे तब तुम ऐसे रहा करते थे। ठीक है, अभी मैं पूरा ठीक नहीं हूँ। चलो फिर ये बताओ, पूरे ठीक कब तक हो जाओगे? जिंदगी एक अजीब मजमून है कॉरल। बिल्कुल नहीं, जिंदगी एक खाली मजमून है। ये मजमून पढ़ा जाने वाला नहीं, लिखा जाने वाला है। इसे हम लिखते हैं। ये जिंदा दिल होगा, रंगीन या कामयाब, ये हम तय करते हैं। ये मुश्किल होगा, बेकार या फजूल, ये भी। इसका उन्वान हम हैं। मैं कॉरल, तुम आलियान। मुझे देखो, क्या तुमने मुझे कभी रोते हुए देखा है? मैंने खुद को खुद कभी रोते नहीं देखा। सेंटर में जिस दिन तुमसे शरारत की थी, तुम्हारी रोनी सूरत देख कर की थी। तुम जैसे थे वैसे बच्चे मुझे पसंद नहीं थे। तुम मेरे मिजाज के बच्चे नहीं थे। जानता हूँ, मेरी समझ में नहीं आ रहा मैं तुम्हारे साथ इतना अच्छा क्यों बन रहा हूँ। पर सुनो, एक दिन चर्च में सर्विस के बाद फादर ने मुझे रोक लिया। मैं खामोश और उदास रहा करता था। काफी छोटा था मैं इस वक्त। वो कई बार मुझे समझा चुके थे कि जिंदगी को ऐसे उदास होकर न गुजारो। इस दिन उन्होंने मेरे सामने एक गिलास तोड़ा। गिलास गिर कर टुकड़े टुकड़े हो गया। उन्होंने मुझसे पूछा कि क्या मैं इन टुकड़ों पर नंगे पांव चलना चाहूँगा। मैंने इनकार कर दिया। उन्होंने कहा, दुख टूटा हुआ गिलास है, किरचियाँ और टुकड़े, इन पर चलकर हम खुद को जख्मी ही कर सकते हैं। बस जो हो चुका है इसे बदला नहीं जा सकता। गिलास टूट चुका है, अब कुछ नहीं हो सकता। टूटे हुए गिलास को उठाओ और इसको बाहर फेंक दो। इसकी किरचियों पर खुद को घसीटते रहने की कोई ज़रूरत नहीं। ये कम अकली और बेवकूफ़ी है जब इंसान से अरफा तवक्कुआत वाबस्ता की जाती हैं। कॉरल सारा पिज़्ज़ा खा चुका था और खाली डब्बा डस्टबिन ढूंढकर इसमें डाल चुका था। ये सब बातें करके मैंने ये भी साबित कर दिया कि मैं तुमसे ज़्यादा समझदार और बहादुर हूँ। आलियान खामोश ही रहा। अगर तुम इसकी वजह से अपसेट हो तो मैं इसे यूनिवर्सिटी से निकलवा भी सकता हूँ, कॉरल ने संजीदगी से कहा।
اور تمہیں اس کی ٹویٹ لے لینی چاہیے تھی، لے کر مجھے دے دیتے۔ کسے نکلوانے کا کہہ رہے ہو؟ امرہا کو۔ کارل کو حیرت ہوئی اس کے انداز پر۔ کون امرہا؟ کارل خاموش اسے دیکھتا رہا، پھر کندھے اچکا دیے۔ کون امرہا؟ دلچسپ۔ تم کس بارے میں بات کرنا چاہ رہے ہو کارل؟ ٹھیک ہے، بات یہیں ختم، بلکہ سب ختم۔ پھر تم پہلے جیسے کیوں نہیں ہو رہے؟ ایسا لگتا ہے تمہاری کھال میں کوئی اور چل پھر رہا ہے۔ کارل نے اس کی ناک کی چٹکی لی۔ آلیان کی کھال میں آلیان ہی ہے۔ آلیان نے اس کے دونوں کانوں کو ایک ساتھ مروڑا۔ خود کو دھوکہ دے رہے ہو؟ ایک دوڑ ہو جائے؟ آلیان نے پیشکش کی۔ کارل نے جاندار کہا لگایا، بات بدل رہے ہو؟ 4 3 2 آلیان نے انگلیاں اٹھائیں۔ 1 کارل چلایا اور بھاگ کھڑا ہوا۔ آلیان بھی۔ اب بس یہی حل تھا، بھاگتے پھرنا، آنکھیں میچ لینا، کانوں میں انگلیاں ٹھونس لینا، راستہ بدل لینا، غیر حاضر ہو جانا۔ غیر ہی بنے رہنا مشکل تھا، مشکل سے ہی ہونا تھا۔ ابھی ان کی دوڑ حال سے ذرا دور ختم ہی ہوئی تھی اور کارل جیت گیا تھا کہ ایک پاؤں میں اپنا، ایک میں کسی دوسرے کا جوتا پہنے شاویز کارل کے سامنے آیا۔ اتفاق سے اس کے دائیں ہاتھ میں باکسنگ گلوز تھا۔ میرا پیزا تم نے کھایا؟ وہ باکسنگ رنگ میں آیا۔ نہیں، تم سے کس نے کہا؟ کارل پر سارے جہان کی معصومیت سجی تھی۔ تمہارے چمکیلے ریکارڈ نے۔ اب شرافت سے میرا پیزا واپس کر دو۔ کارل نے پورا جبڑا کھول دیا۔ دیکھو، کیا اس میں تمہارا پیزا ہو کر گزرا ہے؟ شاویز نے منہ پھیر لیا اور ناک پکڑ لی۔ یہ باکسنگ گلوز تم دیکھ رہے ہو نا؟ اور تم جانتے ہو عامر خان میرا پسندیدہ باکسر ہے۔ تم مجھے اکسا رہے ہو کہ میں اسے اسی اسٹرک پر خراج تحسین پیش کروں۔ اس نے باکسر کی طرح اچھل اچھل کر کہا۔ بڑی تم آلیان سے پوچھ لو، میں نے تو 2 ہفتوں سے پیزا کی شکل نہیں دیکھی، جبکہ ان 2 ہفتوں میں پورے 10 پیزا ہال سے غائب ہو چکے ہیں۔ شاویز نے دائیں ہاتھ کو لہرا کر کہا۔ کارل نے اس سے ناک بچائی۔ اس نے ہی پیزا کھایا ہے، آلیان نے کہا۔ کارل کو ذرا حیرت نہیں ہوئی، اسے آلیان سے یہی توقع تھی۔ شاویز نے ہاتھ پھر لہرایا، مکہ مارنے کے لیے نہیں، بلکہ متوقع مکے کی آمد کی خبر دینے کے لیے۔ جو ٹیسٹنی کے جوتے تم نے مارک کو رینٹ پر دیے تھے، میں احتیاطاً انہیں اس کی وارڈروب سے نکال کر اپنی وارڈروب میں لاک کرایا ہوں۔ آلیان پاگلوں کی طرح ہنسنے لگا کہ اب کارل تم کیا کرو گے؟ کارل خاموش سا شاویز کو دیکھنے لگا۔ اس کے جوتے پیزا سے مہنگے تھے۔ اب تم پیزا لے آنا اور جوتے لے جانا۔ جب تک پیزا نہیں آئے گا، فی گھنٹہ جوتوں پر ہرجانہ بڑھتا جائے گا۔ 1 گھنٹے بعد آنے کی صورت میں 2 سن جوتے استعمال کر کے تمہیں دوں گا، اور یہ میں بتا دوں کہ انہیں پہن کر فٹ بال کھیلنے کا ارادہ رکھتا ہوں۔ شاویز نے خلائی مکہ لہرا کر کہا۔ کارل نے شاویز کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ پچھلے ہفتے تم نے جیری کو اپنا ہینڈی کیم استعمال کرنے کے لیے دیا تھا۔ جیری اتنا لاپرواہ ہے کہ اسے اسٹڈی ٹیبل پر ہی رکھتا ہے، کارل نے تیزی سے کہا اور ہال کی طرف دوڑ لگا دی۔ جب تک شاویز کو بات سمجھ میں آئی، تھوڑی سی دیر ہو چکی تھی۔ پھر بھی وہ کارل کے پیچھے تیزی سے بھاگا، لیکن کارل ہال کا داخلی دروازہ پار کر چکا تھا۔ اور میں یہ بتا دوں کہ میں ہینڈی کیم کو نہلانے کا ارادہ رکھتا ہوں، کارل نے بھاگتے ہوئے چلا کر کہا۔ آلیان نے بھی دونوں کے پیچھے بھاگنا مناسب سمجھا، کیونکہ اس کا ارادہ شاویز کی مدد کرنے کا تھا۔ اسٹوڈنٹ سوسائٹی اسلام کو لے کر ایک ڈاکومنٹری بنوا رہی تھی، جس کا ذمہ ڈیرک کو دیا گیا تھا۔ ڈیرک نے ظاہر ہے امرہا کو بھی ساتھ کام کرنے کی پیشکش کی، جو امرہا نے قبول کر لی۔ ڈاکومنٹری کا موضوع مختلف مذاہب کے اسٹوڈنٹس کے خیالات جاننا تھا جو وہ اسلام کے لیے رکھتے تھے۔ ڈیرک اور اس نے مل کر سوالات لکھے۔ انہیں کم سے کم 40 اسٹوڈنٹس سے سوال نامے کے جوابات لینے تھے۔ ڈاکومنٹری کا دورانیہ 20 منٹ تھا۔ ریکارڈنگ کے لیے انہوں نے مختلف اسٹوڈنٹس سے رابطے کر لیے تھے۔ کچھ ریکارڈنگ یونیورسٹی کیمپس میں کی جانی تھی، کچھ یونی کے باغ میں، اسٹوڈنٹس ہالز اور کچھ قریبی کیفے اور سڑک پر۔ ریکارڈنگ شروع ہوئی تو تقریباً سب نے ہی ان کے ساتھ تعاون کیا۔ اپنے خیالات کے اظہار کے لیے وہ آزاد تھے اور وہ آزادانہ ہی اظہار کرتے تھے۔ کچھ اسٹوڈنٹس کے تاثرات کافی منفی اثرات لیے ہوئے تھے کہ امرہا سختی سے اپنے لب بھینچ لیتی۔ اسلام کو لے کر اتنی غلط فہمیاں پروان چڑھ چکی ہیں، اس کا اسے اندازہ نہیں تھا۔ مغربی لوگ حالات سے باخبر رہتے ہیں، یہ ایک سچ ہے۔
لیکن اس سے بھی بڑا سچ وہ میڈیا ہے جو انہیں اپنی مرضی کے جھوٹ دکھاتا ہے۔ ایک اسلامی ملک پاکستان میں میڈیا کی لگامیں کسی ہاتھ میں نہیں ہیں، تو کسی دوسرے ملک کے بارے میں کیا کہا جا سکتا ہے؟ سب سے بڑی حقیقت تو یہ ہے کہ اسلام کے خلاف جتنی بھی غلط فہمیاں یا پروپیگنڈا ہو چکا ہے، اس کو لے کر مسلم امہ نے کوئی لائحہ عمل نہیں بنایا۔ جو بنایا ہے وہ بہت کمزور ہے۔ ہونا تو یہ چاہیے کہ مسلم امہ مل بیٹھ کر اس بارے میں سوچے اور کچھ کرے، کچھ تو کہ اسلام پر لگے دہشت گردی کے الزام سے چھٹکارا حاصل کیا جائے۔ لیکن ہو یہ رہا ہے کہ سب بیٹھتے تو ہیں لیکن مل کر نہیں۔ شخصی سطح پر بہت کچھ کیا جا رہا ہے لیکن ایک قوم کی حیثیت سے کچھ بھی نہیں۔ یہی وجہ ہے کہ وہ سیاہ دھبا دن بدن پھیلتا ہی جا رہا ہے۔ گھروں میں بیٹھے ہاتھ میں فون لیے ہم صرف اسلام کے خلاف ہونے والے پروپیگنڈا کے خلاف لمبے لمبے کمنٹس ہی کر سکتے یا مختلف گروپس اور پیجز پر لڑ سکتے ہیں۔ یہ ہے ہمارا سارا کا سارا جہاد اور یہ ہے ہماری اسلام کے حق میں جنگ۔ کافی کے مگ سے کافی پیتے، اسلام اسلام کرتے، اسلام کے حق میں پوسٹ شیئر کرتے، تصویریں اپلوڈ کرتے، اگر زیادہ ہو تو پروفائل پکچر تبدیل کرتے۔ اسلام کے لیے خدمات تمام ہوئی، لوگ آف ہو گئے اور سو گئے یا ٹی وی آن کر لیے۔ جاپانی اور جرمن دوسری جنگ عظیم میں مفتوح ہو رہے تھے۔ یہ ماضی ہے، جاپانی اور جرمن ترکی کے ہر میدان کے فتح ہیں۔ یہ حال ہے۔ ہر قوم اپنے پر ٹوٹنے والی استاد سے سبق سیکھتی ہے، اس استاد سے چھٹکارا حاصل کر لیتی ہے۔ مسلم قوم کیوں نہیں؟ جنگ عظیم دوم کے دوران جاپانیوں کو وحشی اور درندے کہا گیا اور آج دنیا میں انہیں امن پسند قوم کی حیثیت سے سب سے آگے کھڑا کیا جاتا ہے۔ دنیا کا کوئی انسان جاپانی سے زیادہ امن پسند نہیں ہو سکتا۔ تقدیریں بدل جاتی ہیں اگر قومیں بدل جائیں تو، اور قومیں صرف اس وقت بدلتی ہیں جب ان کی سوچ بدلے، اور سوچ تب روشن ہوتی ہے جب جہالت کا اندھیرا چھٹ جائے، اور جہالت کا اندھیرا 1400 سال پہلے قرآن کی تکمیل سے چھٹ چکا ہے۔ اسے مٹا دیے گئے اندھیرے کے بعد بھی اگر ہم جاہل رہیں تو تف ہے ہم پہ۔ پھر بھی قابل احترام قوم نہ بن سکے تو ہم خسارے میں ہیں۔ قوموں میں قوم نہ کہلائی جائیں تو دھبا ہیں ہم۔ اندھے، گونگے اور بہروں کے لیے کوئی وعدہ نہیں، کامرانی کا نہ شجاعت کا۔ امید ہے آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبانا بالکل نہ بھولیں، تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ تک پہنچتا رہے۔ تب تک کے لیے ناول ایڈمائررز کو دے اجازت۔ اللہ حافظ۔